बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा तकफ़्फ़ल अनिल मुश्तरी बित्थमनि जाज़ा, और जब कफील बने मुश्तरी की जानिब से समन का तो जायज़ है। वइज़ा तकफ़्फ़ल अनिल मुश्तरी, और जब कफील बने मुश्तरी से समन का जाज़ा तो जायज़ है। वइन तकफ़्फ़ल अनिल बाइ'i बिल मबी'i लम तसिह, और अगर कफील बने बाए का मबी का, बाई की तरफ से मबी का, लम तसिह तो सही नहीं। अब ये दो जुज़ है, इसको समझ लीजिए। अगर मुश्तरी समन का कफील बन रहा है तो सही है, और मबी का कफील बन रहा है तो सही नहीं है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है कि अगर वो मुश्तरी की तरफ से समन का कफील बन रहा है तो गोया कि वो यूं कह रहा है, अगर मुश्तरी ने ये रकम आपको नहीं दी, ये कीमत आपको नहीं दी, तो वो कीमत मैं अदा करूंगा। अब मुश्तरी के पास जो समन है उसका मिस्ल अगर कफील देता है तो सही हो जाएगा, इसलिए कि समन में मिस्ल देने में कोई हरज नहीं है। मैं 100 रुपये दे रहा हूं, वही 100 रुपये अगर मैं अदा नहीं कर रहा हूं मुश्तरी, तो मेरा जो कफील है वो अपनी तरफ से 100 रुपये दे देगा। अब जब वो अपनी तरफ से 100 रुपये दे रहा है तो ये सही हो जाएगा, इसमें कोई हरज नहीं है। लेकिन अगर बाए की तरफ से मबी का कफील हो रहा है तो गोया वो यूं कह रहा है कि अगर बाए ने ये मबी आपको नहीं दी तो उसकी तरफ से मैं कफील हूं, वो चीज मैं आपको दूंगा, और वो चीज एक है और वो है मबी। और मबी तय करने की वजह से तय हो जाती है, समन तय नहीं होता है। अब मबी तय हो गई, मिसाल के तौर पर मैंने कहा कि ये किताब या ये मोबाइल मैं दे रहा हूं, या ये गाड़ी मैं दे रहा हूं, या ये जानवर मैं दे रहा हूं। अब अगर उसने नहीं दिया तो मैं अपनी तरफ से दूंगा, तो चूंकि वो मबी है और मबी तय करने की वजह से तय हो जाती है, मैं जो यानी बाए ने जो मबी तय की है, मुश्तरी जिस मबी को लेना चाह रहा है वो कफील अपनी तरफ से नहीं दे सकता है, इसलिए बाए की तरफ से कफील बनना मबी का सही नहीं होगा। हाँ, यहां ऐसा हो सकता है कि वो यूं कहे कि अगर उसने मबी नहीं दी तो मैं वो मबी दिलाने का कफील बनता हूं। आप ले लो, अगर आप सौदा कर लो, आप ये बैक कर लीजिए। अगर बाए आपको वो मबी नहीं देता है तो वो मबी मैं दिलाऊंगा, तो ऐसा कफील बनना तो सही हो जाएगा। लेकिन अगर यूं कहता है कि बाए ने अगर मबी नहीं दी तो मैं अपनी तरफ से मबी दूंगा, तो ये सही नहीं होगा, इसलिए कि मबी तो बाए के पास है और वो मुतअय्यन है, तय है, लिहाजा ये कफील बनना सही नहीं होगा। वमन इस्तअजरा दाब्बतन लिल हमली फइन कानत बिअयनिहा लम तसिह अल कफालतु बिल हमली, और जो शख्स सवारी उजरत पर ले, लिल हमली बोझ वगैरह लादने के लिए, फ़इन कानत बिअयनिहा पस अगर वो मुतअय्यन हो, लम तसिह अल कफालतु बिल हमल तो कफाला सही नहीं होगा लादने के लिए। वइन कानत बिगैरि अयनिहा, और अगर गैर मुतअय्यन हो, जाज़तिल कफालतु कफाला जायज़ हो जाएगा। अब ये मसला है, अगर ये बात आपके यहाँ समझ में आ गई है तो यहाँ पर भी वही मसला है। और जो शख्स सवारी उजरत पर ले लादने के लिए, तो मुतअय्यन होगा तो कफाला सही नहीं होगा, और गैर मुतअय्यन हो तो कफाला सही हो जाएगा। क्यों? इसलिए कि देखिए, एक आदमी ने सवारी उजरत पर ली लादने के लिए, तो दूसरा आदमी उसकी तरफ से कफील बनता है कि अगर वो सवारी नहीं देता है तो मैं सवारी दूंगा। तो चूंकि वो एक मुतअय्यन हो गई, फ़इन कानत बिअयनिहा, चूंकि मुतअय्यन हो गई, तो अब मुतअय्यन होने की वजह से दूसरा आदमी जो सवारी देगा वो अलग सवारी होगी, और इसने जो मुतअय्यन किया है वो अलग सवारी है। तो अब मुतअय्यन करने की वजह से कफाला सही नहीं होगा, क्योंकि जो सवारी
وہ اجرت پر لے رہا ہے وہ متعین ہے. جب متعین ہو گئی تو دوسرا آدمی اس کا کفیل نہیں بن سکتا. یہاں پر بھی وہی مسئلہ ہے. اگر اس بات کا کفیل بنا کہ میں وہی سواری دلانے کی کوشش کروں گا یا دلانے کا کفیل بنتا ہوں تب تو صحیح ہوگا. لیکن اگر وہ کہتا ہے کہ اگر اس نے وہ سواری نہیں دی تو میں اپنی طرف سے سواری دوں گا، تو چونکہ جو متعین سواری ہے وہ کفیل اپنی طرف سے تو دے نہیں سکتا، اس لیے کفالہ بھی صحیح نہیں ہوگا. ہاں اگر غیر متعین سواری ہے تب تو صحیح ہو جائے گا، اس لیے کہ غیر متعین سواری ہونے کی وجہ سے وہ سواری اپنے پاس سے نہیں دیتا ہے تو یہ اپنی طرف سے دوسری سواری دے دے گا تو کفالہ صحیح ہو جائے گا. وَلَا تَصِحُ الْكَفَالَةُ إِلَّا بِقَبُولِ الْمَكْفُولِ لَهُ فِي مَجْلِسِ الْعَقْدِ. اور کفالہ صحیح نہیں ہوتا مگر مکفول لہو کا مجلس عقد میں اس کو قبول کرنے کی وجہ سے. اب دیکھیے کفالہ صحیح نہیں ہوتا ہے مگر مکفول لہو کا مجلس عقد میں قبول کرنے کی وجہ سے. گویا کہ اس کی دو شرطیں ہو رہی ہے. نمبر ایک، مکفول لہو اس کو قبول کرے، اور نمبر دو، یہ عقد مجلس عقد میں قبول کرے، مجلس عقد میں قبول کرے. تو گویا دو باتیں ہو رہی ہیں، مجلس عقد میں قبول کرنا اور دوسرے مکفول لہو کا بھی قبول کرنا. اب مکفول لہو مثال کے طور پر ایک آدمی نے قرض لیا، اب دوسرا آدمی اس قرض لینے والے کی طرف سے کفیل بن رہا ہے. تو جس کا قرض ہے چونکہ وہ دیکھے گا کہ ممکن ہے کہ جو آدمی کو کفیل بنایا جا رہا ہے وہ میرا قرض ڈبو دے، اس لیے کہ آدمی بعض لوگ ہوتے ہیں شریر قسم کے کہ وہ کفیل ہی اس لیے بنتے ہیں تاکہ وہ مکفول عنہ کو بھی پریشان نہ کرے اور یہ بھی قرض ادا نہ کرے. تو اس میں مکفول لہو کا نقصان ہے. تو مکفول لہو اس کو قبول کرے اور مجلس عقد میں قبول کرے. یہ دونوں شرطیں ہیں. ورنہ ہو سکتا ہے کہ اگر مکفول لہو اس کو قبول نہ کرے تو مکفول لہو قبول نہیں کرتا ہے اور مکفول عنہ کی طرف سے جو کفیل ہے وہ بھی ادا نہ کرے تو اس میں مکفول لہو کا نقصان ہے. اس لیے یہ دیکھے گا کہ جو آدمی کو کفیل بنایا جا رہا ہے وہ آدمی واقعتاً قرض ادا کرتا ہے یا قرض ادا نہیں کرے گا، اس کا کفیل بننا صحیح ہے یا صحیح نہیں ہے، یا ایسا تو نہیں ہے کہ اس کو درمیان میں بیچ میں اس لیے لایا جا رہا ہے تاکہ مجھ کو ہی پریشان کیا جائے. تو مکفول لہو کے لیے اختیار ہے کہ وہ قبول کرے یا قبول نہ کرے. وَلَا تَصِحُ الْكَفَالَةُ اور کفالہ صحیح نہیں ہے الا بقبول المکفول لہو فی مجلس العقد، مگر یہ کہ مکفول لہو مجلس عقد میں قبول کرے. الا فی مسئلۃ واحدۃ، مگر ایک مسئلے میں، اور وہ یہ ہے ان یقول المریض لوارثہ کہ مریض اپنے بیمار آدمی اپنے وارثوں سے کہے تکفل عنی بما علی من الدین کہ تو میرا کفیل بن جا اس کا جو مجھ پر قرض ہے. فتکفل به مع غیبۃ الغرماء، پھر وہ کفیل ہو گیا قرض خواہوں کی غیر موجودگی میں، جازا تو جائز ہے. اب دیکھیے کیا مسئلہ ہے. ہم نے یہاں پڑھا کہ مکفول لہو کا مجلس عقد میں قبول کرنا ضروری ہے تو ہی کفالہ صحیح ہوگا. لیکن ایک مسئلے کا اس سے استثناء کیا جا رہا ہے. مسئلہ کیا ہے؟ ایک آدمی بیمار ہے اور مقروض ہے، اس پر لوگوں کا قرض ہے. اب وہ اپنے وارث سے کہہ رہا ہے تکفل عنی، تو میرا کفیل بن جا، بما علی من الدین، اس کا جو مجھ پر قرض ہے. فتکفل به، تو اب وہ کفیل ہو گئے مع غیبۃ الغرماء، قرض خواہوں کی غیر موجودگی میں. حالانکہ ان کا مجلس عقد میں ہونا ضروری ہے لیکن یہاں وہ مجلس عقد میں موجود نہیں ہے اور نہ وہ مکفول لہو کو قبول کر رہے ہیں. دونوں شکلیں اور دونوں صورتیں نہیں پائی جا رہی ہے، پھر بھی کہہ رہے ہیں جازا تو جائز ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ دراصل اوپر ہم نے جو پڑھا وہ کفالہ ہے، لیکن یہ ان یقول المریض لوارثہ، مریض اپنے وارث سے کہہ رہا ہے تکفل عنی، تو گویا وہ وصیت کر رہا ہے. اور وصیت کرنا صحیح ہے کہ تو میری طرف سے جو مجھ پر قرض ہے اس کے ادا کرنے کا کفیل ہو جا. دوسری بات یہ بھی ہے کہ یہ جو مریض ہے، اب ایسی صورت میں یہ مریض سے مراد یہاں مرض الموت ہے کہ مرض الموت میں آدمی مبتلا ہے. اب ایسی صورت میں اگر وہ تمام
قرض خواہوں کو حاضر کرنا چاہے مجلس عقد میں، پھر ان کا قبول کرنا، تو یہ ممکن بھی نہیں ہے۔ اس لیے ایسی صورت میں یہ درست ہوگا، ایک تو اس لیے کہ یہ کفالہ نہیں ہے، وصیت کے حکم میں ہے، اور دوسرا اس لیے بھی کہ ایسی صورت میں اب سارے قرض خواہوں کو جمع کرنا اور ان کا مجلس عقد میں قبول کرنا یہ ممکن نہیں ہے، اس لیے یہ صحیح ہو جائے گا۔ اکتفی هذا الکلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔